بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرض لینے سے بچو، کیونکہ قرض رات کا غم اور دن کی رسوائی اس ہے۔ طرح کی مزید احادیث جاننے کے لیے ہمارے چینل ابراہیم ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو پریس کریں. جزاکم اللہ.